अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम DMH स्पेशल के साथ मैं हूं अफजल अयूबी। नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम है, DMH स्पेशल प्रोग्राम में हम स्पेशल गेस्ट को ही मदऊ करते हैं और आज हमारी खुशकिस्मती है कि आज फर्गूसन के जो पार्टनर हैं आसम जुल्फ़कार साहब, उनसे हमारा टाइम हुआ था। हम देर से पहुँचे हैं उन्हें, मगर उसके बावजूद हमें टाइम दिया। नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम है, फर्गूसन मामूली सी कंपनी नहीं है जिसकी वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी तारीफ़ करते हैं। शब्बर ज़ैदी साहब जो इस वक्त FBR के चेयरमैन हैं, वो भी इसी फर्म से उनका ताल्लुक़ है। आसम जुल्फ़कार साहब की काबिलियत से हर कोई शख्स वाक़फ़ है। बहुत ही अपने काम से मुखलिस हैं और प्रोफेशनल हैं। आज उनसे हम अपनी जो एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 1 साल की कारकर्दगी थी उसके हवाले से बात करेंगे और जो टैक्सेशन निज़ाम है उस पर भी बात करेंगे, जो मुआशी हालात हैं उस पर बात करेंगे और किस तरह हम बेहतरी की तरफ को कदम रख चुके हैं या नहीं, या हमें बेहतरी की तरफ अभी जाना है, इस पर बात करेंगे। आसम जुल्फ़कार साहब, सर अपने प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं आसम साहब आपको शुक्रिया अदा करना चाहता हूं क्योंकि टैक्स और अवाम जब हमने प्रोग्राम शुरू किया था, आपने हमारा बहुत साथ दिया था, हमारी बहुत मदद की थी और पार्टिसिपेशन भी की थी प्रोग्राम में। आज बहुत अरसे के बाद आपसे मुलाकात हुई है। जनाब, DMH स्पेशल के ज़रिए मैं अवाम तक, नाजरीन तक अपनी आवाज़ इसलिए पहुँचाना चाहता हूँ आपके ज़रिए, जो मुआशी हालात हैं, मौजूदा हालात में साल से देखते आ रहे हैं, डॉलर की बढ़ती हुई कीमतें, पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतें और अब महंगाई का जो बोझ अवाम पर जा रहा है, हुकूमत किस तरफ जा रही है कि हमारी इकॉनमी बिल्कुल डूब रही है या बेहतरी की तरफ को कदम है? देखें, इकॉनमी के चैलेंजेस चल रहे हैं और पिछला जो 1 साल जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगस्त टू अगस्त चला है, इसमें वेरियस चैलेंजेस हमें उनका सामना रहा है। इसमें आपने ये भी नोट किया होगा कि गवर्नमेंट ने अपनी इकोनॉमिक टीम को एक दफ़ा टोटली कंप्लीट चेंज किया है। मिनिस्टर साहब भी नए आए हैं और चेयरमैन FBR भी नए आए हैं। चैलेंजेस चल रहे हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जो गवर्नमेंट ने अभी फाइनेंस एक्ट जो इस दफ़ा पास किया है, उससे 2 बातें बड़ी वाज़ेह होकर सामने आई हैं। एक तो गवर्नमेंट ने ये बिल्कुल वाज़ेह तौर पे ऐलान कर दिया है कि डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकॉनमी के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है और जिस किस्म की इकॉनमी हमारी चल रही है, या हमने आगे बढ़ना है, या जितना हमें खर्चे मीट करने के लिए जितनी इनकम और जितना रेवेन्यू चाहिए, वो कुछ भी आप कर लें डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकॉनमी के बगैर नामुमकिन है। 50 साल हमने इसको मुख्तलिफ तरीक़ों से करने की कोशिश की है और ये नहीं हुआ। और अगर आप पुराना सिस्टम ही चलता रहने देंगे तो ये अगले 50 साल के बाद भी आप यही बहस किसी और बंदे के साथ कर रहे होंगे कि जी हमारा फ्यूचर क्या है। वो डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकॉनमी था। इसमें गवर्नमेंट ने ये जो शनाख्ती कार्ड वाली कि क्या बंदा क्या कारोबार कर रहा है, और ये जो नादरा की गवर्नमेंट ने इंफॉर्मेशन पब्लिकली अवेलेबल जो किया है, जो बंदा डाउनलोड करके देख सकता है कि जी मेरी क्या क्या रिकॉर्ड हुकूमत के पास अवेलेबल है, इसके अलावा और कोई चारा नहीं था। कारकर्दगी गवर्नमेंट की अगर आप रेवेन्यू की मद में देखेंगे तो वो कुछ शायद ऐसे बुनियादी तौर पे नज़र आने पे तो शायद आपको बहुत अच्छी ना लगे। आप कहेंगे जी उतना ही टैक्स इकट्ठा किया जितना पिछले साल इकट्ठा किया था, लेकिन ऐसा नहीं है। चूँकि मैं आई एम अ कीन स्टूडेंट ऑफ टैक्स, मैं देखता रहता हूँ मेरे आमने सामने जो हालात चल रहे हैं। हमारे यहाँ हमेशा से एक प्रैक्टिस रही है, उसमें किसी गवर्नमेंट को नहीं, हर गवर्नमेंट ने ये काम किया है पास्ट में। वो अपनी रेवेन्यू कलेक्शन को ऊंचा बड़ा दिखाने के लिए एडवांसेस कलेक्ट कर लेते थे, जिसको इस साल डिस्करेज किया गया। ये एडवांसेस अगर पिछले साल की तर्ज पर इस साल भी ले लिए जाते तो ये 200-250-300 अरब की कलेक्शन और ज़्यादा होती, और ये अगला साल भी हमारा उसी तरह स्ट्रगल ही कर रहा होता। ये नए चेयरमैन साहब ने आके ये बोल्ड
ڈیسیژن لیا. آئی ایم شیور انہوں نے اپنی گورنمنٹ کو بھی کانفیڈنس میں لیا ہوگا اور انہوں نے ایڈوانسز کلیکٹ کرنے کی پریکٹس کو ڈسکریج کیا. اب اس پریکٹس کے بعد کیا 5500 ہو جائے گا، یہ اس کے بارے میں تجزیہ یہ تو کیا جا سکتا ہے کہ کیا ہم رائٹ ڈائریکشن میں جا رہے ہیں یا نہیں، بٹ یہ ہو جائے گا یا نہیں یہ تو وقت ہی بتائے گا. لیکن میں پرسنلی سپیکنگ کنونس ہوں کہ ہماری اکانومی میں جو کاروبار پاکستان میں ہو رہا ہے، اگر اس سے لیجٹمیٹ ٹیکس کلیکٹ کیا جائے جس کی جو لائبلٹی بنتی ہے موجودہ حالات میں بھی، جتنا اکنامک گروتھ 2.5-3% پہ چل رہی ہے، اگر اس کے بعد اس کی روشنی میں بھی جتنا کاروبار ہو رہا ہے اس کے اوپر اگر ڈیو ٹیکس کلیکٹ کیا جائے تو یہ ہو سکتا ہے. عاصم ذوالفقار صاحب، جس طرح آپ نے کہا حکومت نے اس دفعہ جون میں مار دھاڑ نہیں کی، بینک اٹیچ نہیں کیے، مان لیا، کسی کو تنگ نہیں کیا، ایڈوانس ٹیکس نہیں لیا. اس کے باوجود ہم نے اسکیم بھی دی لوگوں کو تاکہ اس کو اویل کر سکیں. 15% لوگوں نے بھی اویل نہیں کیا. آگے ہم 1990BC 2 اسکیمیں لے کے آئے ہیں تاجروں کے لیے تاکہ انکم ٹیکس میں لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہوں. لیکن اس میں یہ پہلے محبوب الحق صاحب ہمارے سابق وزیر خزانہ تھے، یہ تجربات کر چکے ہیں، یہ فلاپ ہو چکے تھے. جو ہمارا پہلے یونٹ بنے تھے اس کے لاس رپورٹس ابھی تک کسی کے سامنے نہیں آ سکی. اکانومی کو ڈاکومنٹیشن کرنا چاہیے، لیکن اس سے پہلے کہ FBR میں ڈاکومنٹیشن کی ضرورت نہیں ہے. FBR کے 16 گریڈ کے آفیسر جو افسران کے پیشاب اور خون کے ٹیسٹ کروانے تک محدود ہیں، ان کی گاڑیاں واش کروانے تک محدود ہیں، ان میں ڈاکومنٹیشن نہیں ہونی چاہیے. ان کو طرف نہیں دیکھنا چاہیے. FBR میں کوئی صلاحیت نہیں آنی چاہیے. یہ وہاں جس طرح کاغذی کاروائی کے ذریعے آپ کی 2 اسکیمیں آئی ہیں، کس طرح وہ ڈیفینیشن کریں گے چھوٹی دکان کون سی ہے، بڑی کون سی دکان ہے. ایک دکان کے سامنے 8 تھڑے لگے ہوئے ہیں، 5-10 ہزار روپیہ ہر تھڑے کی دکان سے ایک سے وصول کر کے دکاندار وصول کرتا ہے. چھوٹی بڑی کی ڈیفینیشن کس طرح کریں گے؟ اور جن کے 8 کنال کے گودام ہے، آدھا مرلے کی دکان ہے، اس کی کس طرح ڈیفینیشن ہوگی؟ آپ نے ایک سوال میں وہ کم از کم 15 سوال آپ نے سامنے رکھ دیے ہیں. ان کو ایک ایک کر کے پہلے ایمنیسٹی اسکیم سے چلتے ہیں. دیکھیں، آپ نے کہا 15% لوگوں سے زیادہ وہ ٹیکس نیٹ میں شامل نہیں کر سکے. 15% بندوں کو شامل کرنے کا مطلب ہے 1.5-2 لاکھ بندے. اگر آپ پاکستان میں 18 لاکھ لوگوں کا ٹیکس گوشوارہ آج تک کر سکے ہیں تو آپ اگر 15% کے حساب سے 2 لاکھ بندے اور بیچ میں لے کر آئیں تو یہ ایک سبسٹینشل کارکردگی ہے. لیکن ہمیں اس سے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. بات انفورسمنٹ کی ہے، لیجسلیشن ہم نے کر لی ہے، ٹھیک. اب ایمنیسٹی اسکیم کی کامیابی یا حکومت کی کامیابی ایمنیسٹی اسکیم لانے میں چھپی ہوئی نہیں تھی. جس چیز سے ایمنیسٹی دی تھی اور جس سے آپ لوگوں کو ڈرانا چاہتے ہیں، 2 مرتبہ تو کم از کم پرائم منسٹر صاحب نے ٹیلی ویژن کے اوپر خطاب کیا اور انہوں نے لوگوں کو کہا کہ اسکیم سے فائدہ اٹھائیں. ہمارے پاس اتنی انفارمیشن ہے کہ ہم لٹرلی لوگوں کا کاروبار کرنا دوبھر کر سکتے ہیں. اب ایمنیسٹی سے ہم آگے بڑھ گئے ہیں. اب گورنمنٹ کے لیے ضروری ہے کہ وہ ان لوگوں کو جن کے بارے میں ان کے پاس انفارمیشن ہے اور ان کے مطابق انہوں نے یا تو ایمنیسٹی میں کمپلیٹ ڈسکلوجر نہیں کیا یا ڈسکلوجر کیا ہی نہیں، ان کو وہ کانسیکوینسز فیس کرا دیے جائیں جس کا گورنمنٹ چیلنج کرتی رہی ہے. اگر وہ یہ نہیں کرتے تو یہ ایمنیسٹی اسکیم اور ہمارے حالات جس طرح 70 سال میں رہے ہیں اسی طرح سے آگے چلیں گے. اگر انہوں
انہوں نے اس کو انفورس کرا دینا ہے. دیکھیں جی کسی بھی ملک نے ترقی کی ہے تو انہوں نے صرف انہی حالات میں ترقی کی ہے جہاں گورنمنٹ نے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ ٹیکس چوری کرنے والے کو اس کے انجام پہ پہنچا سکتے ہیں. اگر وہ 10 گنتی کے 10 زیادہ لوگوں کی میں بات نہیں کر رہا, گنتی کے 10 لوگوں کو مثال بنا دیں تو تبدیلی, واضح تبدیلی آ سکتی ہے ٹیکس کے نظام میں. باقی آپ نے دوسرا سوال کیا کہ یہ جو 2 اسکیمیں گورنمنٹ لے کے آئی ہے, ایک اسمال شاپ کیپر کی اور ایک ٹریڈر کی, اور آپ نے اپنے دیکھیں کرائیٹیریا تو کتاب میں لکھا ہوا ہے, اور جو کتاب میں لکھ دیا جائے اس سے نہ 1 انچ آگے جایا جا سکتا ہے یا نہیں. میں پہلے بھی میں نے آپ سے عرض کی ہے, میں دوبارہ آپ کو اپنا اوپینین اس میں دے دیتا ہوں کہ یہ اسکیم پاسٹ میں بھی لاتے رہے ہیں. ایشو اسکیم کتاب میں لانے کا نہیں ہے, اس کو انفورس کرنے کا ہے. ایف بی آر کی کیپیسٹی کا امتحان ہے, یا ایف بی آر کی کیپیسٹی کا چیئرمین صاحب کا امتحان ہے, اور چیئرمین صاحب کا امتحان ہے, اور یہ فائنانس منسٹر صاحب کا امتحان ہے, اور گورنمنٹ کا امتحان ہے کہ وہ اس اسکیم میں اپنی آؤٹ ریچ کتنی رکھتے ہیں. اگر پاکستان میں 50 لاکھ دکاندار ہے اور وہ کاروبار کر رہا ہے اور وہ اس اسکیم کے زمرے میں آتا ہے, تو ہم اگر وہ خود والنٹری ڈسکلوجر نہیں کرتے یا اپنا ٹیکس خود نہیں بھرتے تو ہم کیا ان سے جا کے یہ ٹیکس ریکور کر سکتے ہیں یا نہیں. اگر ہم نہیں کر سکتے اور ہم نے اپنے کمرے میں بیٹھے رہنا ہے اور اپنے گھر میں ایئر کنڈیشنر چلا کے بیٹھے رہنا ہے اپنے دفتر میں, تو یہ اسکیم کا وہی حال اور انجام ہوگا جو پاسٹ کی اسکیموں کا ہوتا رہا. آپ کا اندازہ سر ہے یہ آپ کی انفورسمنٹ ٹیم کر پائے گی, ایسا کرائیٹیریا منتخب کر پائے گی, ان سے ٹیکس نیٹ میں لا سکے گی؟ دیکھیں یہ تو اب اگر میں زیادہ بات کروں گا موجودہ چیئرمین صاحب کے بارے میں تو آپ کہیں گے کہ یہ شاید میں ان کی طرف ہوں یا نہیں ہوں, لیکن یہ تو پرائم منسٹر صاحب دعویٰ کر چکے ہیں کہ جو تبدیلی لے کر آنی ہے وہ اس ٹیم نے لے کر. صاحب دیکھو, اب وکلا بھی اس میں شامل ہیں, چارٹر اکاؤنٹنٹ بھی شامل ہیں, اب اس میں ریئل اسٹیٹ والے بھی شامل ہیں, وہ لوگ بھی ہیں جو شام کو گھر کے اپنے بچوں کے لیے رزق لے کے نہیں جا سکتے, چائے بھی ادھار پیتے ہیں, ان کو کس طرح بھی جو ادھار پی رہا ہے چاہے وہ جس کی آمدن نہیں ہے اس کا تو کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو قانون 99C میں جن لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کو, لائر کو, ابھی یہ اسکیم اس میں سے ایک لٹل سیکٹر کے لیے آئی ہے, باقی سب کے لیے تو ابھی آئی بھی نہیں ہے, بن رہی ہوگی, آ جائے گی. لیکن جن کے لیے آ گئی ہے, جن کے لیے انہوں نے کتاب میں ڈال یہ ڈرافٹ کر دی ہے اور جو امپلیمنٹ ہو جائے گی, پہلے ان سے تو پکڑ لینا, باقیوں کو بھی پکڑ لیں گے. اگر پکڑ لیتے ہیں تو کامیاب ہے, اگر نہیں پکڑتے ہیں تو پھر جو پاس میں ہوتا ہے وہ جس طرح وزیر اعظم صاحب نے خود کمپین کی تھی امنسٹی اسکیم کی, اشتہارات کے ذریعے بھی, بار بار تقریر کے ذریعے بھی, اس کو ویل کر لیں ہمارے پاس, جس طرح آپ بھی پہلے بتا رہے تھے ہمارے پاس معلومات ہیں, لیکن آج تک کوئی بڑا کھڑاک تو نہیں ہوا, نظر نہیں آیا کوئی. سر یہ ابھی اسکیم کو ختم ہوئے 1 مہینہ ہوا ہے اور وزیر اعظم صاحب کا یہ 2019-20 کا جو سال ہے یہ پورا پڑا ہے. یہ جس کو آپ نے بھی کہا ہے نا جی کھڑاک بڑا, یہ کھڑاک اس لیے رکا ہوا ہے اس وقت کہ 2018 کے گوشوارے کی ڈیٹ متواتر بڑھائی چلے جا رہے ہیں, اور اب 9 اگست اس کی فائنل ڈیٹ ہے. 9 اگست سے پہلے تو انفیئر ہوگا نا کوئی بھی کھڑاک کرنا. پہلے لوگوں کو ان کا ڈیو جو بھی انہوں نے والنٹری کرنا ہے وہ کر دیں, اس کے بعد ادھر ہی گھوڑا ہے اور ادھر ہی سارا کچھ آپ کے سامنے آ جائے گا, آپ کے سامنے آئے گا. ابھی تو 9 اگست سے پہلے تو کسی بھی قسم کا کریک ڈاؤن کا جواز ہی نہیں بنتا. ابھی آپ بارہا لوگوں کو اشتہارات کے ذریعے, کیمپین کے ذریعے, وزیر اعظم کے خطاب کے ذریعے, چیئرمین صاحب کی پریس کانفرنس کے ذریعے, چیئرمین صاحب کے انٹرویو کے ذریعے آپ لوگوں کو بار بار ایز اے ریسپانسبل اسٹیٹس مین پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کہ پلیز اپنا قومی فریضہ ادا کریں, نہ معاملات کو اس نہج پہ لے کے جائیں کہ کسی ایکسٹریم پوزیشن پہ جانا پڑے. اس کے بعد پھر اگر یہ نہیں کرتے ہیں تو لوگوں کے پاس آخری موقع ہے. اچھا اسم صاحب,
जिस तरह बेनामी एक्ट आ गया, मनी लॉन्ड्रिंग का एक्ट आ गया, इख्तियारात एफबीआर को मिल गए, एससीसीपी को मिल गए। अब एमनेस्टी स्कीम में भी ये स्कीमें दो ये भी आ गई, एमनेस्टी स्कीम भी आई थी, बजट भी 5,550 अरब रुपए का है। इन सारे सिनेरियो को आप किस तरह देख रहे हैं? कोई कानून पे अमल दरामद हो पाएगा? हुकूमत इस पे स्टिक रह सकेगी? अब हमने ये इम्तियाजी कार्रवाई कर सकेगी? तमाम लोगों के जो लोगों इंफॉर्मेशन उनके पास मौजूद है उन पर कार्रवाई होगी और वो वाकई कानून के शिकंजे में आएंगे? एक लाइन का जवाब है, अगर नहीं करेंगे तो नाकाम हो जाएंगे। जो बाकियों के साथ हुआ है वो होगा, अगर नहीं करेंगे तो नाकाम हो जाएंगे। क्यों? स्टेटस को में 5,500 बिलियन का टारगेट नहीं होना जब तक टैक्स नेट को पूरी तरह एक्सपैंड नहीं करना। और जब मैं टैक्स नेट की बात करता हूं तो मैं कोई ऐसा दावा नहीं करता कि जी पाकिस्तान में 22 करोड़ की पॉपुलेशन है तो 2 करोड़ टैक्स फाइलर होने चाहिए। अगर वो 25 लाख होने चाहिए, 27 लाख होने चाहिए, 29 लाख होने चाहिए या 1 करोड़ होने चाहिए, जितने होने चाहिए अगर उनको आप नहीं लेकर आएंगे आप नाकाम हो जाएंगे। अच्छा आसम साहब, पहले भी हमारे 11-12 लाख टैक्स गोशवारे थे जिनमें 35,000 लोग टैक्स अदा करते थे। अब 22 लाख के करीब गोशवारे चले गए हैं। आपके नज़दीक कितने टैक्स गुजार उसमें मौजूद होंगे? दूसरा ये बताइएगा, ये टैक्स बेस बढ़ाना हमारा मोटो होना चाहिए, टैक्स बेस को बढ़ाना मोटो होना चाहिए या गोशवारे बढ़ाने का? हमारा मोटो टैक्स कलेक्शन को बढ़ाना होना चाहिए, टैक्स गुजारों को बढ़ाना होना चाहिए, टैक्स गोशवारा। लेकिन टैक्स गोशवारा बुनियाद है। देखिए, गवर्नमेंट आपको जब ये कहती है कि आप बेसिक रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक टैक्स गोशवारा दाखिल करें, लाइक किताब में जैसे लिखा हुआ है कि अगर आपका इंडस्ट्रियल और कमर्शियल इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन है तो आपने गोशवारा दाखिल करना है। हुकूमत पाकिस्तान आपसे ये जानना चाहती है कि अगर आपका कमर्शियल कनेक्शन है और आपकी आमदन नहीं है तो आप अपना गोशवारा हमारे सामने रखें, पता चल जाएगा कि आप हैं। लेकिन अगर आप कमर्शियल एक्टिविटी कर रहे हैं और गोशवारा ही नहीं दाखिल कर रहे तो किस मुंह से आप अपना दिफा कर रहे हैं? आप 500 गज एक कनाल के घर में रह रहे हैं तो किताब में ये लिखा हुआ है कि जो एक कनाल के घर में रह रहा है उसने गोशवारा दाखिल करना है। भी बंदा हुकूमत पाकिस्तान ये जानना चाहती है कि जी अगर हम एक कनाल के घर में रह रहे हैं और आपकी कोई आमदन नहीं है तो जरा प्लीज हमें बता तो दीजिए कि आपका किचन किस बुनियाद पर चल रहा है। जब ये चीजें सामने आएंगी डायरेक्शन बन जाएगी खुद ही। आसम साहब, जो बैंकों का सारा डाटा हुकूमत के पास है, नादरा का डाटा उनके पास है, हमारा एक्साइज का डाटा उनके पास है, फिर CNIC की शर्त क्यों? फिर लोग जो एकदम परेशान हो गए हैं डॉक्यूमेंटेशन की तरफ जाने से, आहिस्ता आहिस्ता कंपेन के जरिए इनको नहीं लाया जा सकता? आप पुराना टैक्स का प्रोग्राम करते हैं और मेरे से ज्यादा टैक्स के मामलात को समझ, ये क्या हमारी तारीख का हिस्सा नहीं है कि लोगों ने, जिन्होंने कारोबार किया है उन्होंने गलत पर्टिकुलर्स के ऊपर किया है, उन्होंने अपने नाम से कारोबार नहीं किया है। तो अगर हुकूमत शनाख्ती कार्ड की कंडीशन रख रही है तो वो सिर्फ ये कह रही है कि जी हम ये हिसाब रखना चाहते हैं या देखना चाहते हैं कि आपने कितना माल खरीदा और कितना माल बेचा। ये जो बेनामी एक्ट का कानून जिसका आपने अभी जिक्र किया था अपनी बात के अंदर, ये बेनामी एक्ट क्या है कि आप किसी और नाम से कर रहे हैं। तो अगर इसको सामने लेकर आ रहे हैं, जो आप जिसको आप बात कह रहे हैं कि जी इतना डेटा अवेलेबल है, तो जो डेटा अवेलेबल है उसमें अगर आप गलत पर्टिकुलर्स के साथ काम कर रहे हैं तो सही होना चाहिए उसको। असम साहब, शबर जैदी साहब के बारे में कहा जा रहा था मल्टीनेशनल कंपनियों को सर्विस पे कम टैक्स करके रिलीफ दिया गया, लेकिन मौजूदा टैक्स पेयर को वो रिलीफ दिलवाने में नाकाम रहे हैं। कि मौजूदा टैक्स पेयर जो ऑलरेडी ईमानदारी से अपना टैक्स अदा कर रहे
ان کے اوپر شکنجہ ابھی تک اسی طرح کسا ہوا ہے. نئے ٹیکس پیئر کو لانے کے لیے, نیٹ میں لانے کے لیے اتنا شکنجہ ان کے اوپر اگر رکھا جاتا ہے تو بہتری کی طرف قدم ہوتا ہے حکومت کا. کون سا نیا ٹیکس ہے؟ لیکن آپ بڑی کامیابی سے مجھے شبر زیدی کے گرد گھمانے کی کوشش کر رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ جی جو پرانا ایگزسٹنگ ٹیکس پیئر ہے اس پہ کون سی سختی مزید ہوئی ہے جس کو آپ کہیں کہ جی یہ شبر زیدی نے آگے شکنجہ پرانے والوں کے اوپر ہی کسا ہے, آگے مجھے وہ بتائیں نا تاکہ میں اس کے اوپر آپ کے ساتھ بات کروں. کوئی ایسی چیز انہوں نے میری نظر سے نہیں گزری ایٹ لیسٹ جس میں آپ کہیں کہ جی انہوں نے پرانوں کو ہی آ کے انہی کا جوس نکالنے کی کوشش کی ہے. بتائیے, کوئی ایسی چیز نہیں ہے. وہ زیرو ریٹڈ ختم کیے گئے ہیں ٹیکس, دوسرے سیل ٹیکس لگا دیا گیا, نیا لگا دیا گیا. 2% وہ ٹرن اوور پہ اگر وہ دے گا تو وہ تو عام کنزیومر سے لے کے دے گا, بندہ خود تو پھر بھی نہیں پے. سر دیکھیں, میں آپ کو بتاتا ہوں, زیرو ریٹڈ کا ایکچولی پوری دنیا سے وکھرا نظام تھا ہمارا کہ ڈومیسٹک کنزمپشن کو زیرو ہم نے کیا ہوا تھا. اگر آپ گاڑی خریدتے ہیں, موٹر سائیکل خریدتے ہیں, ٹائر خریدتے ہیں, بیٹری خریدتے ہیں, چائے خریدتے ہیں, پتی خریدتے ہیں, ہر چیز خریدتے ہیں اور 17 دیتے ہیں, تو جو آپ کپڑا خریدتے ہیں اس پہ 17 کیوں نہیں ہونا چاہیے تھا؟ ہونا چاہیے تھا. اس میں صرف اور صرف لوکل کنزمپشن کو جس سیکٹر میں خام خواہ کی زیرو ریٹنگ کی گئی تھی اس کو فی الحال انہوں نے سائڈ پہ کیا ہے. اس سے ایک ایشو ارائز ہوا ہے جو حکومت پاکستان کو بھی پتا ہے اور لوگوں کو بھی پتا ہے, اور اس کو بنیاد بنا کے اس پہ پروٹیسٹ کیا جا رہا ہے. یہ تینوں نقطوں کو علیحدہ علیحدہ کنسیڈر کریں. پہلا یہ, وہ کہتے ہیں کہ جی اس سے ایکسپورٹ کے ریفنڈز کا کیا بنے گا. اس پہ حکومت کے پاس کوئی عذر نہیں ہے کہ وہ ریفنڈز کو ٹائملی پے نہ کرے, کرنے پڑیں گے ورنہ یہ ان کی ناکامی ہوگی. ایک ایشو ہو گیا. دوسرا یہ کہ جی ان کی لوکل کنزمپشن پہ ٹیکس ہونا چاہیے. جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا, اگر باقی چیزوں کی لوکل کنزمپشن پہ ٹیکس ہونا چاہیے تو اس پہ بھی ٹیکس ہونا چاہیے. اس کا بھی کوئی اور یہ نہیں ہے. باقی جن چیزوں کے اوپر ٹیکس آلریڈی ایگزسٹ کرتا تھا اس کے اوپر کوئی ریلیف دیا ہے یا نہیں دیا ہے. باقی لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لانے کی ایفرٹ کی گئی ہے. یہ 2% کی سکیم جس کو آپ کہہ رہے ہیں, اگر تو آپ کا ارادہ یہ ہے کہ یہ جو ٹریڈر والی جو نئی سکیم آئی ہے اس کا, سر آج بھی تو ٹیکس کے اندر قانون موجود ہے جس میں اس نے جو آمدن 4 لاکھ سے زیادہ کمائی ہے اس کے اوپر ٹیکس دینا ہے. ہمارے یہاں پریزمپٹیو ٹیکس رجیم کے رہنے سے اور لوگوں کا مائنڈ سیٹ یہ بن گیا ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں جی ہمیں ہماری ٹیکس لائبلٹی پہلے بتاؤ. ڈائریکٹ ٹیکس میں ایسے نہیں ہوتا. آپ کی زیادہ آمدنی ہوگی, آپ زیادہ ٹیکس لیں گے. تو ان کے اصرار پہ یہ اسکیم لے کر آئے ہیں کہ جی ہمیں آپ پہلے بتا دیں, ہمیں یہ ڈاکیومنٹیشن, کتابیں, حساب کتاب, آڈٹ, ان سے علیحدہ کوئی. تو ایک ٹرانزیشن انہوں نے دیا ہے 2019 اور 20 2 سالوں کے لیے یہ ہے. تب تک دیکھیں گے کتنی کامیاب ہوتی ہے, نہیں ہوتی ہے, پھر آگے چلیں. صاحب, انکم پہ آج ہم ٹیکس وصول کر رہے ہیں, کیا اپنے منافع کو ٹیکس ہم وصول کر رہے ہیں کسی طریقے سے؟ کیونکہ انڈائریکٹ ٹیکسز کی طرف جس طرح ہم جا چکے ہیں, کو امید ہے بہتری کی ڈائریکٹ ٹیکسز کی طرف ہم آئیں گے. دیکھیں جی, پریزمپٹیو ٹیکس رجیم کو مکمل طور پہ ختم کر دیا گیا, تو ہم ڈائریکٹ ٹیکس کی طرف جا رہے ہیں. پریزمپٹیو کی تو شکل ہی انڈائریکٹ ٹیکس والی تھی, اس کو تو ختم کر دیا بالکل, A to Z اس کو نکال کے باہر کر دیا. تو ہم ڈائریکٹ ٹیکسیشن کی طرف جا رہے ہیں. پھر زیادہ آمدن والے لوگوں کا ریٹ بھی اوپر گیا ہے, جن کی بے انتہا انکم ہے ان کے لیے ریٹس کو بڑھایا بھی گیا ہے, اور جو نچلا طبقہ ہے اس کی بیس لائن جو ہے اس کو ڈسٹرب بھی نہیں کیا گیا. تو اوور آل میں پھر اس کو سم اپ یہ کروں گا کہ دی جاب از لیس دین ہاف ڈن. اچھا سر, ایک چھوٹا سا ایک اس بات, اس بجٹ کے آ جانے کے بعد بھی جاب از لیس دین ہاف ڈن. اگر آپ نے انفورسمنٹ امپروو نہیں کرنی تو ناکامی ہے. آگے میں آپ کو آج ہی بتا دیتا ہوں, سال کے بعد دوبارہ پروگرام کرنے کی ضرورت نہیں. آسم بھائی, ایک چھوٹی سی, کیونکہ فرگوسن سے آپ کا تعلق ہے, اگر سیل ٹیکس کو سنگل ڈیجٹ پہ لے کر آیا جائے تو کیا بہتری آ سکتی ہے؟ دوسرا, جو آج تک 50 سال سے ہنی مون پہ تھے لوگ, واقعی اس قانون
جو हुकूमत कर रही है, इसके बाद वो हनीमून भूल जाएंगे, नेट में आ जाएंगे? सर अगर तो सिंगल डिजिट से आप की मुराद ये है कि इसको 5-7% सिंगल स्टेज कर दिया जाए, इस पे स्टडीज हो के नाकाम हो चुकी हैं। ये निज़ाम ना तो दुनिया में कहीं चला है, ना हमारे यहाँ पे चलना था। इस का पूरा मुआवजा करके फॉरेन फंडिंग के साथ स्टडी करने के बाद रैक में रख दी गई है। ना ये दुनिया में जिन लोगों ने तरक्की की है, जिन मुल्कों ने वहां पर कामयाब हुई है, ना यहां पर होनी थी, ये नहीं होगा। हाँ, ये आर्ग्यूमेंट हो सकता है कि 17% का रेट जरा ज्यादा है, इसको ग्रेजुअली कम किया जाए, लेकिन अगर फिस्कल स्पेस बनेगी तो जरूर गवर्नमेंट को करना चाहिए। ये रेट 17% का ज्यादा है। इसको अगर मौजूदा जो इकोनॉमी के अंदर जो इस वक्त आप देखिए थोड़े जमूद है, ये हालात मेरी नज़र में बेहतर हो सकते हैं अगर आप 1-2% का टैक्स रेट कम करें, तो लोगों की कुव्वत ख़रीद थोड़ी सी बेहतर होगी और उससे इकोनॉमी में दोबारा पैसा आएगा और इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी। आसिम, सवाल है मेरा, इकोनॉमी को चलाने के लिए हुकूमत की जो डायरेक्शन है वो दुरुस्त हिम्मत है? टैक्सेशन सिस्टम है जो मौजूदा अब जा रहा है, जिस तरह आप कह रहे हैं बेहतरी की तरफ हम कदम रख रहे हैं, कितनी आवाम को इस साल 2 साल महंगाई का तूफान बर्दाश्त करना पड़ेगा बेहतरी की तरफ जाते हुए? क्या मुश्किलात होंगी आइंदा? हम IMF की डायरेक्शन के बावजूद बेहतरी की तरफ कदम रख रहे हैं। हम ना हर राइट स्टेप को ना IMF का लिबादा बना देते हैं। आप 1 मिनट के लिए IMF को रखें साइड पे और फिर आप मुझे ये बताएं कि क्या शनाख्ती कार्ड की शिक हमारे अपने इंटरेस्ट में है या IMF के इंटरेस्ट में है? लोकल कंजम्पशन पे टैक्स लगाना हमारे इंटरेस्ट में है या IMF के इंटरेस्ट में? देखें, जिसने उधार आपको देना है उसने आपको शिकें तो लगानी है अपनी रीपेमेंट को इंश्योर करने के लिए, लेकिन सियासत को ज़रा साइड पे रखें और आप मुझे देखें कि ये जो तब्दीलियां आई हैं ये हमारे मुफाद में है या किसी और के मुफाद में है। मैं कन्विंस हूं कि ये हमारे मुफाद में है, लेकिन जो बुनियादी सवाल आपने किया है वो अपनी जगह पर है कि ये सारा कुछ राइट डायरेक्शन में तब है अगर इसकी इन्फोर्समेंट की जाएगी। अगर इसकी इन्फोर्समेंट नहीं करनी और हमने ये सोचा कि हमने पौधा लगाया और अब ये खुद ही तनावर दरख्त बनेगा, तो ये नहीं बनेगा। थैंक यू आसम साहब, आपने हमें टाइम दिया। नाजरीन, आसम जुल्फ़िकार साहब की आपने गुफ्तगू सुनी, कड़वी बातें भी थी, मीठी भी थी, लेकिन जो हकीकत है वो हकीकत ही रहती है और वो सबको पता भी है कि जो हुकूमत की डायरेक्शन है वो दुरुस्त हिम्मत है उसकी, और आइंदा 1-2 साल में रिज़ल्ट भी आवाम को मिलेंगे। अगले प्रोग्राम तक के लिए अफजल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।